پریا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین۔ نادی پاک کی چند اشعار سماعت فرمائیے، میرے ساتھ مل کر پڑھنے کی کوشش کری۔ تو امیر حرم میں فقیر عجم، تو امیر حرم میں فقیر عجم، تیرے دل اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تیرے دل اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تو عطا ہی عطا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، الہام ہے جامع تیرا، الہام ہے جامع تیرا، قرآن امامہ ہے تیرا، الہام ہے جامع تیرا، قرآن امامہ ہے تیرا، منبر تیرا عرش بری، من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، خیر البشر رتبہ تیرا، خیر البشر رتبہ تیرا، آواز حق خطبہ تیرا، خیر البشر رتبہ تیرا، آواز حق خطبہ تیرا، آفاق تیرے سامعی، آفاق تیرے سامعی، احمد للعالمین، تو کجا من کجا، کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، مصطفیٰ مجتبیٰ خاتم المرسلین، یا احمد العالمین، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو حقیقت میں صرف احساس ہوں، تو حقیقت میں صرف احساس ہوں، تو سمندر
میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں، میرا گھر خاک پر اور تیری گزر، میرا گھر خاک پر اور تیری گزر، سدرۃ المنتہا کو جا من کو جا، تو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا.